बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट, आज हमारा टॉपिक खतूत अदम तरजीह या खतूत गैर जानबदारी है। डियर स्टूडेंट, इससे पहले हम कार्डिनल अप्रोच पढ़ रहे थे, यानी कि अफादा का नज़रिया हमने पढ़ा था। मार्शल और उसके पैरोकारों के मुताबिक अफादे की अददी नुमाइश मुमकिन है। इसको हमने डिस्कस किया दो कवानीन में। एक था कानून तकलील अफादा मुख्तम और दूसरा था कानून मसावी अफादा मुख्तम। आज डियर स्टूडेंट, हम जदीद माहिरीन मुआशियात जिनमें प्रोफेसर एजवर्थ प्रीटो, जे.आर. हिक्स और R.G.D. एलन शामिल हैं, सारिफ के रवैये का जायज़ा अदम तरजीह के खतूत की मदद से लेते हैं। इस नज़रिए के मुताबिक सारिफ जो है अपनी ख्वाहिशात की तस्कीन ज़्यादा से ज़्यादा के लिए अपनी आमदनी को मुख्तलिफ मदाद पर खर्च करता है और वो मुख्तलिफ मिकदारें मुख्तलिफ कीमतों पर ख़रीदता है। तो इसके इन अशिया के बावजूद ये मजमूए उसे तस्कीन का एक जैसा म्यार फराहम करते हैं। अदम तरजीह का ख़त मुख्तलिफ अशिया के ऐसे ही जोड़ों से तरतीब पाता है जो इसे बराबर तस्कीन देते हैं। डियर स्टूडेंट, आज जो हमारा टॉपिक है जदीद माहिरीन मुआशियात कार्डिनल अप्रोच, यानी कि अफादे का जो अददी नज़रिया, उस पर एतराज़ करते हुए ये कहते हैं कि अफादे की अददी सूरत में कार्डिनल मेजरमेंट यानी कि अददी नुमाइश अफादे की मुमकिन नहीं है। ये हम आज जो नज़रिया पढ़ रहे हैं इसको ऑर्डिनल मेजरमेंट भी कहते हैं। तरजीही यानी कि नज़रिया, प्रेफरेंस थ्योरी, एक चीज़ पे दूसरी को एक चीज़ को तरजीह देना। अजीज तलबा, तो इसकी डेफिनेशन अब आसान अल्फाज में हम इस तरह से भी बयान कर सकते हैं कि ख़त अदमी तरजीह से मुराद ऐसा ख़त है जो एक सारिफ को दो अशिया के मुख्तलिफ जोड़ों से यकसा तस्कीन देने वाले नुकात को मिलाने से हासिल होता है। अजीज तलबा, अहम बात जो यहाँ पे एक सारिफ है, दो अशिया हैं, उनके जो जोड़े बनाए गए हैं उनके नुकात को मिलाने से जो ख़त बनेगा उसको ख़त अदम तरजीह कहेंगे। सारिफ इन जोड़ों में से किसी एक को दूसरे पे तरजीह नहीं देता क्योंकि तमाम जोड़े जो हैं वो उसके लिए एक जैसे हैं। अजीज तलबा, एक एग्जाम्पल से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि एक सारिफ बाज़ार में गया हुआ है, मुख्तलिफ अशिया के जोड़े बना रखे हैं उसने, ठीक है, और वो जोड़े उसके लिए एक जैसे हैं, जैसे कपड़े और जूते, कंप्यूटर और सेल फोन। सो इस तरह से यानी कि स्पोर्ट्स के हवाले से जो है गेंद और बल्ला, इसी तरह से जो है मुख्तलिफ जोड़े उसने बना रखे हैं। इन जोड़ों में वो गैर जानिबदार है, क्यों? सब के सब जोड़े जो हैं उसके लिए एक जैसा तस्कीन का म्यार फराहम करते हैं। डियर स्टूडेंट, इसकी वजाहत जो है गोशवारे की मदद से आपके सामने की जा रही है कि इसमें जो है 4 कॉलम बनाए गए हैं। पहले कॉलम में अशिया के मजमूए या जोड़े यानी कि आम और केले, मुख्तसम शरह इस्तेबदाल। ये मुख्तसम शरह इस्तेबदाल क्या होती है, इसकी आगे जो है वजाहत के साथ मैं तफसीर यानी कि वो जो है करने वाला हूँ, आपके सामने इसकी वजाहत करने वाला हूँ। आगे है तस्कीन का म्यार। पहला जोड़ा यानी कि एक आम और 10 केले से मिलकर बनता है। क्योंकि पहला जोड़ा है इसलिए इसमें कोई तब्दीली नहीं है। इसका जो म्यार है वो फर्ज किया गया है कि B है, स्केल B म्यार है, तस्कीन का म्यार जो। इसी तरह से दूसरा जोड़ा जो है B है, जो कि 2 आम और 6 केले, यानी कि केले कितने कम किए? 4। एक आम में इजाफा किया, 4 केले कम किए, तो जो बदलने की शरह होगी इसको कहते हैं तब्दीली की शरह, मुख्तसम शरह इस्तेबदाल। 4:1 कहेंगे हम, लेकिन तस्कीन का म्यार वही है B। इसी तरह से तीसरा जोड़ा जो है डियर स्टूडेंट वो बनता है 3 और 3 का, यानी कि 3 आम 3 केले। इस साफ जाहिर है 3 केले छोड़े हैं, यानी कि 6 से हम 3 पे पहुंचे हैं और 2 से हम 1 पे पहुंचे हैं, यानी कि 2 से हम 3 पे पहुंचे हैं, यानी कि 1 का इजाफा किया आम में और केले कितने छोड़े? 3:1 की मुख्तलिफ शरह इस्तेबदाल बनेगी और तस्कीन का म्यार वही सेम है। चौथा जोड़ा अज़ीज़ तलबा
وہ ہے ڈی جو کہ 4 آم مینگو 4 اور 1 کیلا، یعنی کہ اس سے صاف ظاہر ہے کہ ہم کیلے کی اکائیاں چھوڑتے جا رہے ہیں مینگو یعنی کہ آم کی اکائیوں کو بڑھانے کے لیے، یعنی کہ اس میں 2 کیلے چھوڑے ہیں 1 آم بڑھایا، تو نسبت کیا ہوئی 2:1۔ تسکین کا معیار کیا ہے؟ وہی ہے۔ اب اس میں اے بی سی ڈی یعنی کہ 4 جوڑے ہیں صارف کے پاس، ان 4 جوڑوں میں وہ غیر جانبدار ہے کہ کوئی تسکین آخری کالم میں یہ جو بی آپ کو نظر آئے گا تسکین کا معیار سب کا ایک جیسا ہے۔ تو یہی یعنی کہ جو ہے خط عدم ترجیح کو ہم پلاٹ کرتے ہیں آگے جو ہے ڈائیگرام کی صورت میں اسی گوشوارے کو سامنے رکھتے ہوئے۔ عزیز طلبہ اس میں او ایکس پہ ہم نے آم لینے ہیں، او وائی پہ ہم نے لینا ہے کیلے، ڈسٹینس ایکول رکھنا ہے، یعنی کہ آم ہم نے لیے ہیں یہاں پہ 4، 1 2 3 4 5 6 7 تک لے جائیں آپ اس کو، اور جو ورٹیکل ہوگا افقی جو ہوگا عمودی جو ہوگا اس پہ کیلے لیں گے، یعنی کہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تک لے جائیں۔ اب گوشوارے کو سامنے رکھتے ہوئے جو پیچھے ہم نے بنایا ہے یعنی کہ 1 اور 10 پہلا جوڑا بنے گا 1 آم اور 10 کیلے کا، پھر دوسرا جو ہے وہ بنے گا 6 اور 2 یعنی کہ 6 کیلے اور 2 آم، پھر 3 کیلے اور 3 آم، پھر 1 کیلا اور 4 آم مینگو۔ تو اس کا اے بی سی ڈی ان نکات کو ملانے سے ایک ہمیں خط حاصل ہوگا جو کہ خط عدم ترجیح ہے، جو منفی جھکاؤ رکھتا ہے کس کی طرح؟ جیسے قانون تکلیل افادہ مختتم میں خط جو بنایا تھا ہم نے وہ بھی منفی جھکاؤ رکھتا تھا، یہ بھی منفی جھکاؤ رکھتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ کیوں؟ کیونکہ ایک طرف کمی ہو رہی ہے اور دوسری طرف کیا ہو رہا ہے؟ اضافہ ہو رہا ہے، یعنی کہ ایک صارف اگر اشیاء کو بڑھانا چاہتا ہے ایک طرف سے تو پہلے والی جو چیزیں اس کے پاس موجود ہیں ان کو وہ کیا کرنا پڑے گا؟ اس کو چھوڑنا پڑے گا، سیکریفائز کرنا پڑے گا، اسے قربانی دینی پڑے گی۔ تو ان نکات کو ملانے سے ایک خط حاصل ہوگا جو کہ خط عدم ترجیح ہے۔ آگے دوسرا اس کے ساتھ ہی ایک چھوٹا سا ٹاپک ہے، وہ ہے مختزم شرح استبدال۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کی میں وضاحت آگے کرنے والا ہوں، تو یہ مختزم شرح استبدال کیا ہوتی ہے؟ مختزم شرح استبدال کسی ایک شے کی زائد اکائی حاصل کرنے کے لیے صارف کسی دوسری شے کی، یعنی دوسری شے کون سی؟ جو اس کے پاس پہلے موجود ہے وہ چھوڑتا ہے، سیکریفائز کرتا ہے، بشرطے کہ جو نیا مجموعہ بنے گا، جو نیا کمبینیشن بنے گا، تسکین کا معیار وہ سیم رہے اس کے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ اسے کیا کہتے ہیں؟ مختزم شرح استبدال، بدلنے کی شرح، تبدیلی کی شرح۔ مثلا یہی گوشوارہ جو ہم پیچھے بنا چکے ہیں اس کے مطابق دوسرے جوڑے میں صارف نے کیا کیا ہے؟ 4 کیلے چھوڑے ہیں، سیکریفائز کیا ہے، قربان کی ہے، 4 کیلے چھوڑ کر 1 آم اس نے کیا کیا ہے؟ حاصل کیا ہے۔ اسی طرح سے 4:1 ہم نے لکھا تھا، پھر جب اس نے تیسرے جوڑے پہ گیا ہے 3 کیلے چھوڑ کر 1 آم لیا، یعنی کہ چھوڑنے کی پہلے والے جو اس کے پاس جو یوں کہہ لیں کہ آپ باسکٹ جو اس کے پاس موجود ہے کس کی؟ اس کی جو ہے کیلوں کی، اس میں سے وہ کم کرتا جا رہا ہے، اور مینگوز جو ہیں عزیز طلبہ ڈیئر اسٹوڈنٹ وہ بڑھاتا جا رہا ہے۔ اسی طرح پھر وہ چوتھا جوڑا بنتا ہے، یعنی کہ یہ جو جوڑے بنے اے بی سی ڈی، انہیں کو ہم نے جب ڈائیگرام میں پلاٹ کیا اے بی سی ڈی ہمارے پاس نکات حاصل ہوئے، انہی نکات کو ہم نے کیا کیا ہے؟ ملایا ہے، تو ایک خط حاصل ہوا ہے جس کو ہم نے خط عدم ترجیح یا خط غیر جانبداری کا نام دیا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو مختزم شرح استبدال ہے، بدلنے کی شرح ہے، یہ اس کو ڈیلٹا سے مینشن کر سکتے ہیں آپ، یعنی کہ جو وائی سائڈ ہوگی ایک ایکس سائڈ ہوگی ایک وائی سائڈ ہوگی، یعنی کہ ڈیلٹا وائی اوور ڈیلٹا ایکس، وائی میں تبدیلی ایکس میں تبدیلی، یعنی کہ 4 وائی میں تبدیلی کس کے برابر ہے؟ 4 کے برابر،
x میں تبدیلی کتنی ہے 1 کے برابر، پھر y کی تبدیلی کتنی ہے 3 کے برابر، x کی تبدیلی 1 کے برابر، اسی طرح سے پھر y کی تبدیلی جو آئی ہے، جو کہ کیلے ہیں وہ 2 چھوڑے ہیں 1 حاصل کیا ہے۔ اسی طرح سے یہ جو بدلنے کی جو شرح ہے، ایک شے کو دوسرے شے میں تبدیل کرنے کی شرح کو مختتم شرح استبدال کہتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، آج ہمارا ٹاپک یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ جو لیکچر سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی، وہ ہوگا خط عدم ترجیح سے کیا مراد ہے، اس کی خصوصیات تفصیل سے بیان کریں، یعنی کہ اس کی خصوصیات جو ہیں 1 بائی 1 ہم ڈسکس کرتے جائیں گے۔ اس کے بعد جو ہے ہمارا لاسٹ ٹاپک ہوگا اس چیپٹر کا، یہ چیپٹر تقریباً ہم کمپلیٹ کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد اس کے ایم سی کیوز آپ کو کوشچن جو ہے وہ فراہم کر دیا جائے گا، پہلے ہاف کا اور پھر اس کے بعد مکمل چیپٹر کا۔ تو عزیز طلبہ، آج کا یہ ٹاپک ہمارا کمپلیٹ ہوتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔